दोस्तों ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जिस शख्स को तकरीबन 23 साल तक एक ऐसे पिंजरे में कैद रखा गया जिस पिंजरे से दूर उस शख्स को सिवाय आसमान के और कुछ नज़र नहीं आता था। ये एक ऐसा शख्स है जो कि सल्तनत उस्मानिया के एक बहुत बड़े बादशाह का फर्जंद था और एक बहुत बड़े जय्यद बादशाह का छोटा भाई भी था। ये एक ऐसा शख्स था जिस शख्स के बारे में बहुत से लोगों की राय ऐसी थी कि अगर उस राय के बुनियाद पर हम लोग इस शख्स के बारे में कोई बात करें तो मेरा ख्याल है कि वो बात शायद नागवार गुजरेगी बहुत से ऐसे चेहरों को जिन चेहरों पर मलामत के सिवा और कुछ नहीं है। इस शख्स का नाम क्या था और इसने क्या किया और खिलाफत उस्मानिया में इस शख्स की किस तरीके की पहचान थी, और दुनिया में अगर आज तक अपनी कनीज़ों के साथ सबसे ज़्यादा जुल्म सितम करने वाले बादशाहों की फहरिस्त बनाई जाए तो क्यों इस शख्स को सरे फहरिस्त रखा जाएगा। आज की इस वीडियो में आप तमाम अहबाब के साथ शेयर करेगा आप सबका अपना चैनल इन्फॉर्मेटिक्स। अगर आप दोस्त अहबाब हमारे इस काफ़िले में नए शामिल हुए हैं तो आप अहबाब से गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को भी ऑन कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में आप दोस्त अहबाब अपनी राय या आने वाली किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो आप बनवाना चाहें उसका तस्करा कर सकते हैं। आपकी राय का हमेशा की तरह हमें इंतज़ार रहेगा। दोस्तों मामला कुछ यूँ है कि ये एक ऐसे शख्स की दास्तान है जिस शख्स को अगर ये कहा जाए कि उसके बड़े भाई ने इसलिए कैद में डाल दिया था ताकि वो बड़े भाई की सल्तनत की खिलाफत के दरमियान ना आ सके तो गलत नहीं होगा। इस शख्स को इसके बड़े भाई यानी मुराद ने अपनी सल्तनत की बादशाहत से बचने के लिए, या अगर इस शख्स का जो कॉन्फ्लिक्ट था उससे बचने के लिए, अपनी बाप की वफ़ात के फौरी बाद जब इसकी उम्र सिर्फ 8 साल थी इसको उठाकर एक कैद खाने, एक बहुत बड़े पिंजरे के अंदर डाल दिया जिसमें से इसको सिर्फ आसमान नज़र आता था और दूर दूर तक कुछ नज़र नहीं आता था। रोज़ाना की बुनियाद पर इसे खाना दिया जाता, लेकिन इस खाने को खाने के बावजूद इस शख्स की अक्ल ठिकाने न रही और ये अपना ज़हनी तवाज़न खो बैठा। इस शख्स का नाम सुल्तान इब्राहिम अव्वल है। दोस्तों सल्तनत खिलाफत उस्मानिया जो है इसके अंदर ये शख्स बड़ी अहमियत का हामिल इसलिए भी है क्योंकि इसका दौर डार्क एज के नाम से यानी कि तारीक एज के नाम से जाना जाता है। इसके दौर के अंदर कोई तरक्याती काम नहीं हुआ, अगर हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ लोगों का इस कदर शदीद इस्तेहसाल जिसकी तारीख़ के अंदर और कोई मिसाल नहीं मिलती। इस शख्स की उम्र सिर्फ 8 बरस थी जब इसके बाप का इंतकाल हुआ और इसका बड़ा भाई यानी मुराद अव्वल वो सल्तनत खिलाफत उस्मानिया का पहला बादशाह बना। उसने फौरी तौर पर कॉन्फ्लिक्ट से बचने के लिए अपने इस छोटे भाई को इस नीयत के साथ कि कहीं यह शख्स मेरी सल्तनत में आड़े ना आ जाए इसको उठाकर कैद खाने में डाल दिया। जब उसके बड़े भाई की उम्र जो है वो तकरीबन कोई 56 साल हुई तो ये 23 साल की कैद ऑलरेडी उस जंगले में गुजार चुका था। इसका बड़ा भाई ये जानना चाहता था कि आखिर उसका ज़हनी तवाज़न कैसा है, क्योंकि मुराद की वफ़ात के बाद अगर हम लोग देखें असूली तौर पर तो ताज इब्राहिम अव्वल के सर जाना था, लिहाजा उन्होंने ये देखना था कि आया ये शख्स इस काबिल है भी या नहीं कि ये सल्तनत के उमूर निभा सके। जब इसकी हालत देखी गई तो पता चला कि यह शख्स नीम पागल हो चुका है। इसके बड़े भाई यानी मुराद ने फौरी तौर पर अपने वक्त के जो खलीफा थे उनको बुलाया जो कि उस सल्तनत के काजी थे माजरत के साथ, और उनसे कहा कि यह शख्स चूँकि नीम पागल हो चुका है लेकिन असूल के मुताबिक सल्तनत की शाही इसे अता की जाएगी, ये आपकी सल्तनत का बेड़ा गर्क कर देगा, लिहाजा मेरी आपको ये दरख्वास्त है, ये राय है, इसे आप कुछ भी समझिए कि इसको किसी तौर भी आपने जो है वो सल्तनत की खिलाफत नहीं देनी और इसे कत्ल कर दीजिए। जब ये लोग उसे कत्ल करने के लिए वहाँ पहुँचे तो उस वक्त तक मुराद का इंतकाल हो चुका था, लेकिन जब इब्राहिम को कत्ल करने के लिए वो सारे खानसामे वहाँ पर पहुँचे तो इब्राहिम की वालिदा फौरी तौर पर वहाँ पर आ धमकी और उन्होंने सबको खबरदार किया कि कोई भी इब्राहिम की तरफ एक कमान भी अगर लेकर आया तो उसके साथ वो अंजाम किया जाएगा कि उसकी आने वाली नस्लें याद रखेंगी। लोग इस खौफ से कि कहीं इसकी वालिदा हमारे ऊपर कोई कदगन न लगा दें, उन लोगों ने पीछे हटना ही मुनासिब समझा। इसकी वालिदा ने फौरी तौर पर मुराद से कहा कि बेटा तुम इस सल्तनत के नए शहनशाह हो, लेकिन मुराद बुनियादी तौर पर जुज़वी तौर पर पागल हो चुका था, लिहाजा उसको ये बात समझ ही ना आई और काफ़ी अरसे तक तो वो इस चीज़ से बिल्कुल तदारिक करता रहा कि मैं सुल्तनत का जो है वो सुल्तान नहीं हूँ, मैं इस सल्तनत का वही कैदी हूँ जिसको कैद में रखा गया है पिछले 23 सालों से। लेकिन दोस्तों वक्त गुजरने के साथ साथ इसकी वालिदा ने, इसके काजियों ने और इसके वज़ीरों ने इसको जब समझाया कि तुम ही वाकई इस सल्तनत के नए खलीफा हो तो ये शख्स मान गया। लेकिन 23 साल का अरसा दोस्तों बहुत ज़्यादा होता है। 8 साल इसकी उम्र थी और 23 साल का जब इसमें इजाफा हुआ तो इसकी उम्र तकरीबन कोई 32 साल के लगभग थी जब इस शख्स को जो है
وہ جیل سے نکالا گیا یا 34 برس کے قریب. تو اس شخص کو پھر جب خلافت کی تمام ذمہ داریاں دی گئیں تو یہ اس قابل نہیں تھا، چونکہ یہ رہا ہی نہیں لوگوں کے اندر کہ کس طریقے سے سلطنت کے امور کو نبھانا ہے. لہٰذا اس نے اپنی والدہ سے کہا کہ سلطنت کے تمام امور آپ دیکھیں گی، میں صرف اور صرف وہ عیاشی کروں گا جس عیاشی سے میرے بھائی نے مجھے روکے رکھا تھا، جس عیاشی سے میرے بھائی نے مجھے محروم رکھا. اس کی والدہ نے اس پر کوئی اعتراض نہ کیا اور اسے کہا ٹھیک ہے بیٹا، اگر تم ایسا کرنا چاہتے ہو تو میں تمہیں نہیں روکوں گی. اس کی والدہ اس کے بعد اسے روزانہ کی بنیاد پر ایک نئی دوشیزہ عطا کرتی. یہ اس دوشیزہ کے ساتھ ساری رات ہم بستری کرتا، لیکن یہ اس سے رجتا نہیں تھا. اس کا دل چاہتا تھا کہ سلطنت کی ہر ایک عورت کے ساتھ یہ ہم بستری کرے. جس عورت کو یہ صبح دیکھتا اس کی کوشش ہوتی کہ شام تک یہ عورت میرے بستر پر ہو اور میں اس کے ساتھ ہم بستری کروں. دوستو اس شخص نے کل ملا کر سلطنت کی 340 عورتوں کو اپنے پورے لائف سپین کے اندر اپنی ہم بستری اور اپنی مباشرت کی عزت چڑھایا. اس کے دور کا مفتی اعظم جو کہ ایک بڑا ہی نیک اور پارسا انسان تھا، اس کی سب سے بڑی بیٹی جو کہ انتہائی دلکش اور خوبصورت تھی، غلطی سے اس کی نظر اس عورت پر پڑ گئی. اس نے جیسے ہی اس کو دیکھا تو مفتی اعظم کو فوری طور پر کہا کہ میرے حرم کے اندر آج رات تمہاری بیٹی موجود ہونی چاہیے، ورنہ تم اپنا انجام سوچ لینا. جب مفتی اعظم نے انکار کیا تو اس نے اپنے تمام مباشوں کو بھیج کر فوری طور پر اس لڑکی کو اغوا کیا، اور اغوا کرنے کے بعد اس لڑکی کو اپنی سلطنت کے اندر جو موجود اس کا حرم تھا، اس حرم کے اندر تقریباً 2 مہینے تک لگاتار زیادتی کا نشانہ بناتا رہا. اس زیادتی کے نتیجے میں وہ لڑکی ایک تو حاملہ ہو گئی، دوسرا اس کا بیڑا غرق ہو گیا. اور جب اس نے دیکھا کہ اب اس کا دل اس سے بھر گیا ہے تو اس نے فوری طور پر مفتی اعظم کی بیٹی کو واپس اس کے گھر بھیج دیا. دوستو یہاں پر بھی اس کی جو یہ ہوس ہے یہ ٹھہرتی نہیں ہے، بلکہ جتنے عمرائے سلطنت اور جتنے وزرائے سلطنت تھے وہ سب اپنی بہنوں، اپنی بیٹیوں کو اور اپنی بیویوں کو اس کی نظر سے، اس کی گندی نظر سے دور رکھتے تھے. حتیٰ کہ بہت سے لوگ ایسے تھے جو اپنی ماؤں کو بھی اس سے دور رکھتے تھے کہ لوگوں کو یہ خدشہ تھا کہ اگر انہوں نے ان کی عورتیں بھی دیکھ لیں تو یہ اگلی رات ان کی عورتوں کے ساتھ ہم بستری کرنے کا معاملہ کرے گا. لہٰذا سب لوگ اپنی عورتوں کو اس سے دور رکھتے تھے. ایک دن اس نے ایک ایسی بیل دیکھی جس کے ستن بہت بڑے بڑے تھے، یعنی کہ اس کے دودھ بہت بڑے بڑے تھے. تو اس نے فوری طور پر اپنے قاضی کو بلایا، اپنے مشیر کو بلایا اور اپنے وزیر کو بلایا اور کہا کہ جاؤ سلطنت میں پھیل جاؤ اور جا کر اسی طرح کی، جس طرح کی یہ گائے ہے، اس طرح کی ایک عورت لے کر آؤ، کیونکہ اسے یہ لگتا تھا کہ شاید اس طرح کی فربا عورتیں اس کی جسمانی لذت کو پورا کرنے میں سازگار ثابت ہوں گی. لہٰذا جب یہ حکم دیا گیا تو فوری طور پر اس کی منشا کے مطابق ایک عورت کا ارینجمنٹ کرنے کے لیے سب لوگ اپنے اپنے تئیں مشغول ہو گئے. لیکن ایسی عورت کا بندوبست کرنا دوستو بہت زیادہ مشکل تھا، لیکن ہر بندہ اپنی کوشش کرتا تھا کہ شاید وہ کوئی ایسی عورت کا بندوبست کر لے جس عورت کو وہ اس کے لیے لے کر آ سکیں. آخرکار سلطنت کے ایک دور دراز علاقے سے تقریباً 150 کلو گرام وزنی ایک عورت کو تلاش کیا گیا جس کا نام شکر پارا تھا. اس عورت کو لایا گیا اس کے دربار میں اور کہا گیا کہ حضور آپ کے لیے یہ عورت لائی گئی ہے، آپ چاہیں جس طرح چاہیں اس عورت کا استعمال کریں، کیونکہ یہ عورت خصوصاً آپ کے لیے ہم ڈھونڈ کر لائے ہیں. اس کے بعد اس نے اس عورت کے ساتھ ہم بستری کرنا شروع کی. اس کے دور کے اندر بہت سے لوگ ایسے تھے جن کو بغیر کچھ کیے نہایت وسیع و عریض خزانہ عطا کیا جاتا تھا، اور بہت سے لوگ ایسے تھے جو کہ بہت کچھ کرتے تھے لیکن اس کے باوجود انہیں ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا تھا. اس کے اپنی مختلف کنیزوں سے تقریباً 18 کے قریب بچے تھے، اور ایک دفعہ ایسا ہوا کہ اس کا ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام تھا محمد. اپنے اس بچے کی پرورش یہ شخص ایک ایسی کنیز سے کروانا چاہتا تھا جس کنیز کو یہ شخص ہم بستری کے اوپر بھی آمادہ کرتا. اس کی سب سے بڑی کنیز نے جب یہ دیکھا، جو کہ اس کی مباشرت کی پارٹنر بھی تھی، تو اس نے فوری طور پر اس کو منع کیا کہ تم ایسا نہیں کر سکتے. اس نے فوری طور پر اپنی ہی اولاد کو اٹھا کر تالاب کے اندر پھینک دیا، لیکن اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ وہ بچہ بچ گیا اور وہ بچہ سروائیو کر گیا، اور یوں اس کو منہ کی کھانا پڑی. لیکن اس کے باوجود یہ وہاں پر رکا نہیں، بلکہ اس کے بعد بھی اس کی ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نکاح اس نے اپنے ایک وزیر کے ساتھ صرف اس بنیاد پر کر لیا کہ وزیر کی ایک بات اسے بڑی اچھی لگی تھی، اور ٹھیک 1 سال کے بعد اسی وزیر کو اس شخص نے اس کی بات نہ ماننے پر قتل کر دیا. دوستو اس شخص نے اتنی زیادہ آواریاں، اتنی زیادہ بناوٹ، اپنے محل کی تنظیم و آرائش میں اتنا پیسہ خرچ کیا کہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر اس شخص کا پورا محل جو ہے وہ تو تنظیم و آرائش اس میں بہت خوبصورت تھی، لیکن اس محل کے اندر جو خزانہ تھا اس میں شدید قسم کی کمی جو ہے وہ واقع ہوئی، اور بات یہاں تک آن پہنچی کہ اس کے محل کے اندر صرف اور صرف اتنے پیسے بچ گئے جن پیسوں سے گھر کا راشن پورا ہو سکتا ہے. جب ایک عرصے تک اس کے سپاہیوں کو تنخواہ نہیں ملی تو انہوں نے اس کے خلاف بغاوت کر دی، اور الٹیمیٹلی جب سپاہیوں نے بغاوت کی تو مفتی اعظم نے اس کے خلاف فتویٰ دے دیا. فوری طور پر اس کو اٹھا کر دوبارہ پھر
ایک ایسی جیل کے اندر ڈالا گیا جس سے نکلنا شاید ناممکن تھا۔ دوران قید ایک ایسا سپاہی جس پر اس نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے تھے، اس نے قید کے دوران ہی اس شخص کو قتل کر دیا، اور قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کو ایک صحرا میں پھینک دیا، جہاں پر گردوں نے اس شخص کے جسم کو نوچ نوچ کر کھا لیا۔ دوستو، یہ تاریخی داستان آپ کو یہ بتاتی ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے اندر جو بھی خلیفہ اپنے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ ظلم و ستم ڈھاتا تھا، اس کا کیا انجام ہوتا تھا۔ اس کی وفات کے بعد اس کا بیٹا محمد اس کی جگہ پر آ کر سلطنت پر بیٹھا، اور پھر سلطنت عثمانیہ کا اگلا باب اس کی وفات کے بعد لکھا گیا۔